مقام پر اس مستقر میں اس قید خانے میں بھی ہم اپنے آپ کو کتنا معزز سمجھتے ہیں یہ اللہ جانتا ہے اور ہم جانتے ہیں کہ تکبرات بنیادی طور پر انسان کے اوصاف میں شامل, انسان کے ان ناقص اوصاف میں شامل ہے کہ جو اسے نہ صرف خدا کے حضور میں کھڑا کرتے ہیں اور گستاخی کے ارتکاب پہ آمادہ کرتے ہیں بلکہ محمد الرسول اللہ کے مقامات کو بھی نظروں سے اوجھل کر دیتے ہیں. خادم حضرت ہم سے تو غالب اچھا تھا, ہم سے تو اسد اللہ خان غالب اچھے تھے کہ تمام عمر زندگی شراب و شیر میں گزاری, مگر جب حضور کی باری آئی تو ایک شعر میں بات تمام کر دی کہ غالب ثناء خواجہ بے یزدان گذاشتہ, کہ غالب میں نے محمد رسول اللہ کی تعریف اللہ پہ چھوڑ دی, اس لیے کہ میں اپنے آپ کو حقدار ہی نہیں سمجھتا رسول اللہ کی تعریف کا, اس لیے کہ تمام تر عقل و معرفت کے باوجود میں اس انسان مکمل کی وسعت اخلاق و کردار کا ادراک نہیں کر سکتا. اس لیے میں ایک مختصر سی بات کہتا ہوں کہ غالب ثناء خواجہ بیزداں گذاشتم, کہ جو اسے جانتا ہے وہی اس کی تعریف کا حق ادا کر سکتا ہے, اور محمد الرسول اللہ کو صرف اللہ ہی جانتا ہے. کہ آ ذات پاک مرتبہ دان محمد است, کہ وہی ذات پاک ہی مرتبہ دان محمد. خاتین و حضرات, کمال معرفت انسان ہے کہ وہ دنیا سے لیتا کیا ہے اور دنیا کو دیتا کیا ہے. اگر ابتداء حیات مصطفیٰ دیکھی جائے تو لگتا یہ ہے کہ محرومیوں کا ایک سمندر ہے جس میں وہ متلاطم. بچپن کیا بیٹا ہے جس نے باپ کی صورت تک نہ دیکھی, کیا حسرت خیال ہے, کیا مقدر ہے اس یتیم کا جس نے کبھی باپ کی شفقت کی نظر نہ پائی. ذرا آگے بڑھے تو مادر محترم بھی رخصت ہو. ایک بچے کے لیے ایک معصوم کی سائیکی پر آپ کیا سمجھتے ہو کہ کتنی بڑی محرومیوں کا اثر ہوتا ہوگا. اور آگے بڑھے تو جس نے سایہ شفقت رکھا اسی کو خدا نے اٹھا لیا. دادا رخصت ہوئے, غربت کا یہ عالم کہ روٹیاں پانی میں بھگو بھگو کے باسی کھانا, جوانی ایسے گزاری کہ تنگ دستی جب اپنا مقدر دیکھتی اپنی تجسیم پاتی تو محمد رسول اللہ سے بہتر اسے کوئی نظر نہ آتا. مگر یہ ساری محرومیاں سمیٹ کے, یہ سارے دکھ ساری اذیتیں سمیٹ کے ذرا غور تو کیجئے, محمد رسول اللہ نے دنیا کو کیا دیا؟ محبت فاتح عالم, دکھ بٹانا, درد سمیٹنا, رحمت. یہی وہ کلی رحمت ہے جس کی طرف خدا نے اشارہ کیا. کارل مارکس کی زندگی بھی بڑی خراب گزری تھی, مارکس کی زندگی بھی بڑی عزلت میں گزری, بڑی رنج میں گزری, بڑی دشواری میں گزری, بڑے مسائل میں گزری, مگر کارل مارکس نے دنیا کو کیا دیا. اینجلز کہتا ہے کہ تھرو آؤٹ اس کی ابتدائی حال میں نے مارکس کو سپورٹ کیا, میں نے اس کی امداد کی, مگر جب وہ ذرا فراخ دست ہوا تو سب سے پہلے اس نے مجھے ہی نگلیکٹ کر. اینگلز جو ہے اس کا گلہ کرتا ہے کارل مارکس کا, اور پنجنسی کا یہ عالم ہے کہ اس نے زندگی کو ایک ہائی ریئیکٹو فلسفی سے آشنا کیا. مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے سارے ادبار و افلاس, اتنے سارے رنج و غم و کرب و بلا سے گزرنے کے بعد انسان کو ایک درس دیتے ہیں, اوپر تلے
احادیث میں 8 بخاری اور 8 مسلم کی احادیث ہیں, اور فرمایا کہ اعتدال اختیار کرو, اور اگر مکمل اعتدال نہ اختیار کر سکو تو اس کے قریب ترین رہو. خواتین محترمات, حضرات گرامی, میں نے پوری زندگی میں محمد رسول اللہ کو ہی پیمانہ اعتدال دیکھا ہے, اور اگر میں اس حدیث کو دوسرے معنوں میں پڑھوں تو بڑی وضاحت سے نظر آتا ہے کہ جو جتنا رسول اللہ کے قریب ہے, جتنا اس مینرزم کے قریب ہے, اس انداز زندگی کے قریب ہے, خیال رجائیت مصطفیٰ کے قریب ہے, وہ اتنا ہی معتدل ہے, اور جتنا انسان رسول اللہ کی زندگی کے پیٹرن سے دور ہے اتنا ہی غیر معتدل ہے. خواتین و حضرات, حضور نے فرمایا مجھ سے شر کے بارے میں سوال نہ کیا کر, جب بھی مجھ سے پوچھو خیر کے بارے میں پوچھو, اس لیے کہ شر, وہم, وسوسہ یہ تمہارے ذہن کی بلا ہے. شکایت کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عباس نے عرض کی کہ اتنا وسوسہ مجھے آتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ میں جل کر کوئلے کی طرح سیاہ ہو جاؤں. فرمایا, عباس, خدا کا شکر نہیں کرتے ہو کہ جو مصائب تمہیں حقائق میں پیش آنے ہیں وہ تمہارے وسوسوں میں گزر جاتے ہیں. طریقے استاد کا یہ عالم ہے کہ آقا و رسول کو دنیا کی بدترین کلاس دی گئی, ایسی کلاس جو اپنے استاد کے گلے میں پھندا ڈالتی ہے, ایسی استاد جو غلاظت اس کے سر مبارک پر پھینکتی ہے, ایسی استاد, ایسی کلاس جو اس کے رستے میں کانٹوں کے انبار لگاتی ہے, ایسی کلاس جو زبان سے ہر وہ دکھ اس کو دیتی ہے جو کسی بندے کو دے سکتی ہے, اور ایسی کلاس جس کے طالب علم استاد کا سر پھوڑنے سے بھی باز نہیں آتا. مگر خواتین و حضرات, اس استاد کو آپ نے دیکھا کہ جب اسے کہا گیا کیا استاد محترم ان کے لیے بد دعا کر دو, فرمایا کیا پتا یہ یا ان میں سے کچھ ایسے لوگ آئیں جن کو میرے اس پیغام کی خبر ہو, وہ اسے قبول کریں اور اللہ کے اچھے بندوں میں آ جائیں. خواتین و حضرات, اس استاد نے زندگی بھر کبھی کوئی ناقص لفظ اپنے شاگردوں کے لیے استعمال نہیں کیا, اس نے کبھی چھڑی کو استعمال نہیں کیا, اس نے زجر و توبیخ نہیں کی, اس کو کسی کو اس نے نسل کا تانا نہیں دیا, کسی کو تخریب کار نہیں کیا. یہ عالم تھا اس استاد محترم کا کہ کائنات کے بدترین اخلاق کے انتہائی بڑے مجرموں کو اس نے کائنات کے انتہائی محترم اصحاب رسول میں بدل دیا. خواتین و حضرات, بہت سارے طریقے کار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. جبریل امین سے پوچھا حضور نے, جبریل لوگ کہتے ہیں, آسمان کہتا ہے, زمین والے کہتے ہیں کہ میں رحمت للعالمین ہوں, بھلا تجھے میری رحمت سے کیا ملا, تجھے بھی کچھ صلہ ملا, تجھ تک بھی میری رحمت پہنچی؟ فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یقیناً پہنچی, کہ جب عزازیل نے مکر کیا, اللہ نے مکر کیا, اس کو سزا ہوئی, تو وہ مقرب ترین فرشتہ تھا, بزرگ ترین فرشتہ تھا, اس کا انجام دیکھے ہم مقربین ملائکہ بارگاہ خداوند دہشت سے کانپتے تھے, خوف سے زرد رہتے تھے کہ اگر اتنے بڑے فرشتے کا یہ حشر ہوا تو ہم کس کتار و شمار میں ہیں. تو پھر جب آپ پیدا ہوئے, مبعوث ہوئے, اللہ نے آپ پر قرآن اتارا, تو خدا نے اس قرآن میں مجھے روح الامین کہہ کر مخاطب کیا, تب میرا دل ٹھہرا کہ اللہ اپنی بات کا رد تو نہیں کرتے. جب انہوں نے مجھے روح الامین کہہ کے پکارا تو مجھے تسلی ہوئی
کہ حضور آپ کی برکتوں سے میں اللہ کے غضب سے محفوظ ہوا. اور خاتم حضرات اس رحمت بے قرآن کے کتنے شمار ہیں, کتنے اندازے ہیں. کب جب ایک شخص نے کہا, آپ سوچ کے دیکھ لیجئے, یورپ جو جانوروں کے تحفظات میں بڑا آگے